बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ दिन पहले मैंने एक प्रोग्राम किया था, आपको मैंने बताया था कि OGGC में, मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम में, हमारी गैस में, इंसारों में किस हद तक करप्शन हो रही है और इनकॉम्पिटेंस का बाजार गर्म है। तो आज उसका पार्ट 2 में आपको बताऊं कि पेट्रोलियम कंपनीज में अरबों रुपए की करप्शन हो रही है। नाकिस कारकर्दगी, नाअहली, गलत फैसलों की वजह से नुकसान और करप्शन के अंबार हैं। कितना पैसा किसको गया, पैसा कैसे लूटा जाता रहा, वो इन तमाम तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन पहले आपको बताऊँ कि गैस की पैदावार है क्या और पाकिस्तान में लागत कितनी आती है, जबकि अमेरिका में उसके बरक्स क्या लागत आती है। तो यहाँ हुकूमती वज़रा मीडिया पर आकर सरेआम झूठ बोल रहे हैं। नवाज की क़यादत में मुस्लिम लीग नवाज के वज़रा कैसे नवाज़शात की बरसात कर रहे हैं, गैस की पैदावार में घपले कैसे हो रही हैं, वो सुने। पहले मारी पेट्रोलियम लिमिटेड MPL, जो कि गैस और ऑयल की एक सरकारी कंपनी है, इसकी 90% से ज़्यादा पैदावार और आमदनी मारी गैस फील्ड से आती है। इसको एसो ने दरियाफ्त किया था, दरअसल एक्सॉन, लेकिन अब ये इसका तजारती नाम आप समझें एसो एक्सॉन मोबाइल है। पाकिस्तान में फी मौक़ब फुट गैस की पैदावारी लागत जो है $6 लाख है, जबकि अमेरिका या उसकी गैस फील्ड में लागत जो है $2 से $3 लाख है। पाकिस्तान में कंज्यूमर गैस की कीमतें इसलिए ज़्यादा होती हैं कि हमारी पेट्रोलियम लिमिटेड की पैदावारी की लागत जो है वो दुगना या तिगना तक है। ऑपरेशनल नाकारियों की वजह से ये सब कुछ हो रहा है, जो कि मौजूदा डिपार्टमेंट की प्योर नाअहली है। मिसाल के तौर पे ये ज़रून गैस फील्ड को ले लें। एक गैस कंपनी है ज़रून गैस फील्ड, जिसकी माहाना ऑपरेटिंग लागत $4 लाख आते हैं, जबकि अमेरिका के अंदर सिर्फ $30,000 उनकी लागत आती है। दूसरी कंपनी है धारियां ऑयल फील्ड, जिसकी सिंगल व्हील में माहाना ऑपरेटिंग लागत जो है वो $1 लाख है। और अगर इसका मुवाजना अमेरिका की किसी कंपनी से किया जाए तो वहाँ सिंगल व्हील में $6,000 में यही काम मुकम्मल हो जाता है। यानी मारी पेट्रोलियम लिमिटेड के अखराजात 16% या अमेरिका से भी ज़्यादा आते हैं। इसमें सबसे बड़ा जो कसूर है वह हुकूमत और मौजूदा निज़ाम का है, जो बरसों से इक़्तिदार पे काबिज़ है, लेकिन ना कंपनी से बेहतरी ला सके, ना अपनी नलायकी की वजह से कुछ परफॉर्मेंस बेहतर कर सके। अंदाज़ा करें कि मारी पेट्रोलियम लिमिटेड में ड्रिलिंग के अखराजात MPL बैनुल-अक़वामी मेयार के मुताबिक बहुत ज़्यादा है। मिसाल के तौर पे मारी पेट्रोलियम लिमिटेड में 10,000 फुट कुएँ की खुदाई की लागत जो है $50 मिलियन से ज़्यादा है और इसे मुकम्मल होने में तकरीबन 1 साल लगता है। इसके बरक्स अमेरिका में एक ही कुएं को सिर्फ $3 मिलियन में खोदा जाता है और इसे मुकम्मल होने में आम तौर पर सिर्फ 3 हफ्ते लगते हैं। तो पाकिस्तान में ड्रिलिंग की लागत से 16 गुना से ज़्यादा ये फ़र्क ना सिर्फ हमारी पेट्रोलियम लिमिटेड की नाकामियों को, नालायकियों को उजागर करता है, बल्कि वसाइल के इंतज़ाम, टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल और मजमूई तौर पर प्रोजेक्ट पर अमल दरामद में मुमकिन मसाइल की निशानदही भी करता है। मैंने 1 जनवरी को गैस और ऑयल कंपनी की करप्शन पे एक प्रोग्राम किया, जिस वक्त बहुत से लोगों ने मुझसे रब्ता किया। उस प्रोग्राम में ये बताया था कि कैसे मुसद्दिक मलिक की निगरानी में करप्शन के बाजार गर्म है और कैसे महंगी गैस और ऑयल पैदा की जा रही है, जिसका खुमियाजा गरीब आवाम को भुगतना पड़ता है। अमेरिका और पाकिस्तान के साथ मैंने आपको मवाजना करके दिखाया था, लेकिन हुकूमती अहदेदारों की जूं तक ना रहेंगी कि हम एहतसाब करें, बल्कि उल्टा मुझे चुप रहने की अपीलें की जाने लगी। लेकिन मैं चुप तो नहीं रह सकता, क्योंकि यहाँ मेरे अमीर मुल्क की गरीब आवाम की बदलती हुई किस्मत का सवाल है। मैं सवाल भी उठाऊंगा और आपको करप्शन भी दिखाऊंगा। मारी पेट्रोलियम लिमिटेड MPL के कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ कि साल 2024 में किस तरह मुआवजे की तकसीम होती रही। आप सुनकर दंग रह जाएंगे कि किस तरह आवाम का टैक्स का पैसा लूटा जाता है। मुआवजे, तनख्वाहें, ऑपरेशन अखराजात कैसे बेदरे होकर लुटाए गए और फिर इन सब के आवाम पर क्या असरात मुरतब हुए, क्योंकि साल 2024 में बताया गया कि मुल्क दिवालिया हो जाएगा। कौन था जो करप्शन के बाजार गर्म करके बैठा हुआ था? सबसे पहले मैं आपके सामने एक शख्स की तफसीलात रख रहा हूँ, जो कि एग्जीक्यूटिव डिपार्टमेंट में आता है, और इस शख्स का नाम है फ़हीम हैदर। फ़हीम हैदर साहब मारी पेट्रोलियम गैस के CEO हैं। ये शख्स अगस्त 2020 से अब तक मुसलसल यहाँ पे मौजूद है। दरअसल 3 साल के लिए इनको यहाँ पे अपॉइंट किया गया था। 12 अगस्त 2024 को दोबारा मारी पेट्रोलियम कंपनी लिमिटेड के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने फ़हीम हैदर को कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर मुकर्रर कर दिया। अब इनकी दोबारा तकर्री जो है वो अगले 3 साल तक के लिए है। दरअसल बताना आपको ये है कि इस शख्स पर कितना पैसा खर्च किया गया
اور پھر کمپنی نے حکومت کے خزانے سے پیسہ نکلوایا اور حکومت نے عوام کی جیب سے پیسہ نکلوایا۔ سال 2023 میں فہیم صاحب کو جب تنخواہیں اور فوائد ملے وہ سنے ہیں، $4,94,000 تنخواہوں اور فوائد کی صورت میں ادا کیے گئے، جو کہ پاکستانی 13,84,00,000 سے زیادہ کی رقم ہے۔ تو اس طرح جناب کو سال 2024 میں $9,87,741 سالانہ ادا کیے گئے، جو پاکستان کے آج کے حساب سے 27,67,00,000 سے زیادہ رقم بنتی ہے۔ یعنی سال 2023 میں جو فائدے دیے گئے، سال 2024 میں اس سے 100% زیادہ اضافہ کر دیا۔ تو ایک چیز میں آپ کو واضح کر دوں کہ پاکستان میں جو اوسطاً آمدنی کسی بھی شہری کی ہوتی ہے وہ تقریباً $1,100 سالانہ ہے، جبکہ فہیم حیدر کے معاوضے کا موازنہ اگر ایک پاکستانی شہری کی اوسطاً آمدن سے کیا جائے تو تقریباً 100 گنا سے بھی زیادہ ہے۔ مزید یہ کہ اس ادارے میں تقریباً 803 لوگ ایگزیکٹو میں شمار کیے جاتے ہیں، 803، جن کو تنخواہیں اور مراد کی صورت میں سال 2023 میں $29.54 ملین دیے گئے، جو پاکستانی روپیز میں 8 بلین سے زیادہ رقم بنتی ہے۔ جبکہ اگر حساب لگایا جائے تو ایگزیکٹو کے ایک شاہکار نے $43,824 وصول کیا۔ اس طرح سال 2024 میں ایگزیکٹو نے بھی اپنے آفیسرز اور حکومتی وزراء کی طرح عیاشی کی زندگی گزارنا شروع کر دی۔ کیونکہ حکومت جناب مسلم لیگ نواز کی تھی تو لہٰذا لوگوں کو نوازا جاتا ہے تو جیسے ہی پیسہ بنایا جا سکتا ہے، تو اور یہ کام مصدق ملک صاحب کی نگرانی کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ میں پہلے بھی 1000 مرتبہ گزارش کر سکا ہوں کہ حکومت کی غیر ضروری نوازشات جو ہیں سرکاری کمپنیوں کا بیڑا غرق کر رہی ہیں، جس کا سیدھا سادہ اثر جو ہے عام آدمی پہ پڑتا ہے۔ سال 2024 میں ایگزیکٹو کے لوگوں نے $39.36 ملین وصول کیے، جو پاکستانی 10 بلین روپے سے زیادہ کی رقم بنتی ہے۔ اور اگر حساب لگایا جائے تو ایک شخص نے کتنا پیسہ وصول کیا تو وہ ایوریج $49,000 سے زیادہ کی رقم بنتی ہے۔ تو میری اطلاع کے مطابق کمپنی کے CEO فہیم حیدر نے تقرری کے وقت ہیلکس RDS انٹرنیشنل کمپنی کا تجربہ بتایا تھا، اور ہیلکس RDS کمپنی جو ہے ایک ایسی عوامی کمپنی ہے جو تیل اور گیس کی صنعت میں زیر زمین کنویں کھودنے میں مشاورتی خدمات فراہم کرتی ہے، کنسلٹنٹ بھی ہے۔ تو کمپنی کی بنیاد 1992 میں رکھی گئی اور یہ دنیا بھر کے تمام ہائیڈرو کاربن منصوبوں میں کام کرتی ہے۔ لیکن یہ شخص اس انٹرنیشنل کمپنی کا تجربہ نہیں رکھتا جو وہ دعویٰ کرتا ہے۔ اس کی تعلیم میں انجینئرنگ ضرور شامل ہے، لیکن عہدے کے مطابق اہلیت شامل نہیں ہے۔ میں آپ کو اس شخص کی حقیقت بتاتا ہوں۔ حیدر نے امپیریل کالج آف لنڈن سے پیٹرولیم انجینئرنگ میں ماسٹرز کا دعویٰ کیا ہوا ہے، حالانکہ جس وقت کا دعویٰ فہیم حیدر کرتا ہے امپیریل کالج نے اپنا پیٹرولیم انجینئرنگ پروگرام اس دوران بند کیا ہوا تھا، اور یہ ادارہ تب اس شعبے میں کام نہیں کرتا تھا۔ دراصل یہ شخص بیرون ملک تجربہ یا اس کی بنیاد پہ کہتا رہا کہ میں $1,00,000 وصول کرتا تھا، جس کی وجہ سے ماری پیٹرولیم لمیٹڈ $20 ملین کے اخراجات اور اس شخص کے نخرے برداشت کرتا رہا، اور آج بھی کر رہا۔ تو ماری پیٹرولیم لمیٹڈ حکومت پاکستان کی طرف سے منظور شدہ گیس کی قیمتوں میں سالانہ اضافے سے مستفید ہوتی ہے، جس کی وجہ سے حکومت کی حمایت یافتہ قیمتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور یہ اضافہ غیر متناسب طور پہ اور عوام پہ اثر انداز ہوتا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ ماری پیٹرولیم لمیٹڈ کی نااہلی کے باوجود زیادہ اخراجات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ صرف فہیم حیدر کی تنخواہ سے پاکستان میں ہزاروں گھرانوں کے سالانہ گیس کے اخراجات پورے ہو سکتے ہیں، لیکن ایسا تو تب ہوگا نا جب حکومت اور موجودہ ادارہ ہوش کے ناخن لے گا، قابل اور ذمہ دار لوگ ذمہ دار عہدوں پہ بٹھائے جائیں گے۔ ماری پیٹرولیم کی انتظامیہ اور آپریشنز نمایاں نااہلیوں، قابل اعتراض قیادت اور غیر متناسب معاوضے کے طریقہ کو ظاہر کرتی ہے۔ فہیم حیدر کی اوسطاً پاکستانی آمدنی کے مطابق یا مقابلے میں 100 گنا تنخواہ واضح عدم مساوات کی نمائندگی بھی کرتی ہے، جبکہ آپریشنل اخراجات بین الاقوامی اصولوں سے بہت زیادہ ہیں، جیسے کہ ڈرلنگ کے اخراجات امریکہ کے مقابلے میں 16 گنا زیادہ ہیں۔ اب یہ آپ سوچ لیں کہ پاکستان میں مزدور کے کیا اس کی ریمونریشن ہے، پاکستان میں فورمین کو کیا دیا جاتا ہے، پاکستان میں کانٹریکٹر کو، ڈرلر کو کیا دیا جاتا ہے، کیا امریکہ میں جن میں منیمم ویج جو ہے $14 پر آور ہے، اگر وہ ایک نان سکل لیبر کی، تو سکل لیبر میں منیمم ویج پاکستان سے کم ہے کہ زیادہ ہے؟ تو obviously بہت زیادہ ہے۔ تو حل تو اس وقت صرف یہی ہے کہ آزاد آڈٹ کرایا جائے، قیادت کا جائزہ لیا جائے، اور ساتھ ہی فہیم حیدر کی اسناد اور اہلیت کا بھی جائزہ لیا جائے، اور ان کو اسکروٹنائز کیا جائے کہ یہ سچ بولا ہے کہ اس نے جھوٹ، اور اگر جھوٹ بولا ہے
تو پھر اس کی سزا تو آپ لوگ تجویز کریں گے۔ آپریشنل کارکردگی بہتر کریں۔ حکومت کے تعاون سے چلنے والی صنعتوں میں ایگزیکٹو معاوضے کی سخت نگرانی کے لیے وکیل بھی مقرر کیے جائیں، لیکن لگتا نہیں کہ اس حکومت میں ایسے اہل لوگ موجود ہیں جو غریب عوام کا سوچیں۔ یہ سب کچا چٹا تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا۔ آپ خود اندازہ کر لیں کہ ملینز آف ڈالرز وصول کر کے عوام کو کیا دیا جا رہا ہے۔ لوگوں کو کھانے کی روٹی نہیں، اور اب آپ کہیں تو ان اشرافیہ کے گھروں میں جائیں تو ان کے تو کتے بھی شاید پیزا کھاتے ہیں۔ یہاں ایک ماں اپنے 3 سالہ بچے کو لے کر اس لیے قتل کر دیتی ہے کہ وہ روٹی مانگ رہا تھا۔ تو اس ملک کی اشرافیہ اٹالین اور چائنیز کھانے کھائے اور غربا کا بچہ جو ہے وہ ترستا رہنے والے کو، یہ کون سی اسلامی جمہوریہ ہے؟ یہی کہوں گا کہ شرم کریں۔ کروڑوں روپے کی تنخواہیں اور مراد لے کر بھی کمپنیاں نقصان میں جائیں اور ان کا وزن اگر غریب آدمی پہ ڈالیں تو یہ کون سا انصاف ہے؟ یہ کون سا جمہور ہے؟ اور یہ کون سی جمہوریت ہے جسے مصدق ملک جیسے لوگ جمہوری اور مداری بنے ہوئے ہیں، جن کو اندازہ ہی نہیں کہ ان کی آنکھوں کے نیچے کیا حال ہو رہا ہے۔ بہت جلد اگلے پروگرامز میں گیس اور پیٹرولیم سیکٹرز کی بہت بڑی کرپشن اور مزید تفصیلات آپ کے سامنے رکھوں گا، جس سے مزید کچھ لوگوں کے کچے چٹے کھلوانے دیں۔ انڈر دا نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔